گوٚو اَسہِ واریاہ بہتر. یہِ گوٚو نہٕ أزۍ یوت، یہِ گوٚو نوگامَس منٛز تہِ اَکہِ لَٹہِ، ڈل گیٹَس منٛز تہِ اَکہِ لَٹہِ. اَمہِ سۭتۍ آیہِ تقریٖباً 200-300 کورِ آیہِ نَکھٕ والنہٕ، یِم زَن واریاہ آسہٕ وٲنٛسہِ منٛز تہِ اَتھٕ. تِمن تِہنٛز کَتھا ٲس نہٕ کران مول تہٕ موج کیٚنٛہہ، تِم بَچے اَمو چیٖزو سۭتۍ بَچے تِم. یا وٕنکیٚنَس چھِ سۄن ہیٚوان، روٚف ہیٚوان وغٲرٕ ہیٚوان، ییٚمہِ سۭتۍ أزکِس نِکاحس منٛز بَچے تقریٖباً 1 کَرور رۄپیہِ آسہِ. کیازِ اَسہِ اوس پیٚوان نِشانہِ خرچہِ واریاہ دِنۍ، عالمی دیٖنو یہِ کوٚرمُت چھُ. اَتھ منٛز گٔے أسۍ یوٗتاہ وٕنکیٚنَس خۄش، أسۍ چھِ دَپان یِتھٕے پٲٹھۍ گوٚژھ چَلُن، أسۍ ہیٚکو اَمہِ سۭتۍ بَجَت آباد گٔژھِتھ، اِسلام روزِ زِندٕ. آپ دیکھ رہے ہو 105 جوڑوں کی شادیاں آج ہو رہی ہے، اور یہ ہمارے لیے یہ کوئی نیا آج کا کام نہیں ہے. ہم پچھلے 4 سالوں سے جڑے ہوئے ہیں قوم کے غریب لوگوں کے ساتھ، قوم کے غریب بچیوں کے ساتھ، غریب پیرنٹس کے ساتھ، اور ہر وارڈ میں ہمارے لوگ ہیں، موجود ہیں، اور وہ ہم کو نشاندہی کرتے ہیں کہ بھائی اس گاؤں میں یہ جو لوگ ہیں یہ ابھی شادی نہیں کروا سکتے ہیں. اور آلریڈی ان کی ہم شادیاں جوڑتے نہیں ہیں، جس طرح کے وہ کہتے ہیں نا کہ بھائی دلہن اور دلہا کو جوڑنے کا مسئلہ ہمارا ہے، وہ نہیں ہے کہ ان کے منگنی ہم کروائیں. ان کا پیرنٹس، ان کے بھائی، ان کی بہنیں، ان کے مائیں، وہ خود رشتے جوڑتے ہیں، رشتے وہ خود جوڑتے ہیں. لیکن یہ ان لوگوں کو ہم اٹھاتے ہیں جس کا رشتہ ہو گیا لیکن اس کو طاقت نہیں کہ وہ اپنے گھر میں، دلہا کے گھر میں اپنی بیٹی کو بھیجے. کیونکہ ظاہر بات ہے کہ یہاں لالچ بڑی بڑھتی رہتی ہے، وہ چاہتی ہیں کہ بیٹی کچھ جائز لے کر آئے، تو اس بیچاری کو بنتا نہیں ہے. اور نتیجہ یہ رہتا ہے کہ اس کے 4-4 5-5 سال ایسے بیت جاتے ہیں کہ ان کی شادیاں نہیں ہوتی ہیں. تو ان کی نشاندہی ہم کرتے ہیں، ہمارے لوگ کرتے ہیں. جعفری کونسل آف جموں اینڈ کشمیر کے 125 لوگ ہیں جو پورے اسٹیٹ کے اندر ہر وارڈ میں موجود ہیں، اور وہی نشاندہی کرتے ہیں اور اسی پیٹرن پر ہم شادی کرتے ہیں. مقصد یہ کہ جو اس سماج میں داج دہیج ہو رہا ہے یہ سب ختم ہونا چاہیے. اینڈ جو یہ لوگ کر رہے ہیں وہ بہت ہی اچھا ہے، کم سے کم غریب لوگوں کے لیے بہت ہی اچھا ہے. پھر چاہے امیر ہو یا غریب ہو، یہ داج دہیج نا بالکل ختم ہونا چاہیے. میرے ماں باپ اتنے پریشان تھے، بول رہے تھے نہیں کہ ہم کیسے اپنی لڑکی کی شادی کریں گے. جب ان لوگوں نے آفر کیا تو میرے ماں باپ بہت خوش ہوئے. مجھے لگتا ہے وہ جو والدین اپنے باپ کے لیے دلہن لانے کے لیے اس وہ مایا ڈھونڈتا ہے، مجھے لگتا ہے یہ اسلام میں جائز نہیں. اب مولانا بہت اچھے اچھے لوگ ہیں، وہ پتہ نہیں اس بات میری کو ان کو برا لگے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اگر، کیونکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، سب سے بہترین عورت وہ ہے جس کا مہر کم ہو، جس کا مہر کم ہو. مجھے دکھاؤ، ایک باپ صاحب ثروت ہے، 20 لاکھ اپنی بیٹی پر خرچ کر رہا ہے، کیا اس کو ہمسائے میں ادھر نظر نہیں ہے کہ جہاں پر بھوک پیاس میں ایک بیٹی ہے، 2-4 سال سے اس کی منگنی ہوئی ہے، اس کا باپ یہ طاقت نہیں رکھتا ہے کہ اس کی میں روانگی کروں، تو کیا مطلب اس کی طرف وہ نہیں دیکھ سکتا ہے؟ اس کو چاہیے، صاحب ثروت لوگوں کو چاہیے کہ وہ ایک شادی اپنی بیٹی کے ساتھ کروائیں. تو مجھے لگتا ہے یہ 35,000 کی 35,000 شادی.